चौधरी साहब, क्या आप हमारे सामीन को वाज़ेह कर सकते हैं कि इस टैरिफ की वजह से डॉलर पर क्या असरात मरतब हो सकते हैं? देखो दुनियादार, डॉलर एक इंटरनेशनल रिजर्व करेंसी है। जिस तरह दूसरी चीज़ें और खुर्दनोश महंगी हो रही हैं तो डेफिनेटली इसके ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा। ये डिपेंड करता है कि ये कशीदगी जो टैरिफ की जो जंग है वो कितनी देर चलती है। अगर तो ये शॉर्ट पीरियड के लिए है तो इस पे शायद इतना असर ना पड़े, और अगर ये लॉन्ग टर्म के लिए हो गई तो डेफिनेटली इसके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ेगा। क्या कोई ऐसी सूरत-हाल पैदा हो जाएगी जिससे डॉलर में ट्रेडिंग बंद हो जाए? उस पर आपका क्या तज्जिया है? अगर चाइना डॉलर की ट्रेड रोक देता है, उसको फॉलो करते हुए दूसरे कंट्रीज भी इसकी ट्रेडिंग बंद कर देती हैं, तो डेफिनेटली डॉलर की कदर में बहुत बड़े असरात पैदा होंगे। हो सकता है कि कोलैप्स कर जाए, और या हो सकता है कि इसकी जो कदर है वो बेपनाह कमी का शिकार हो जाए। डॉलर की बुनियाद क्या है? ये सोना है या कोई और चीज़? आपको पता है कि चाइना पूरी दुनिया से गोल्ड इकट्ठा कर रहा है। इवन उसने अपनी कंट्री में जो है गोल्ड की जो एटीएम मशीन्स लगाई हैं, यानी कि कोई भी कस्टमर, कोई भी इंडिविजुअल आता है एटीएम मशीन पे, वो अपना गोल्ड उस मशीन में डालता है। अब मशीन क्या करती है, उस गोल्ड को पिघला के उसका वेट करके उतनी मालियत की जो करेंसी है, जो कैश है, वो उस कस्टमर को देती है। तो इस तरह की मशीनें उसने पूरे चाइना में लगाई हुई हैं, ये चंद जो भी उसके अहम स्पॉट्स हैं। तो वो ऐसा क्यों कर रहा है? जहाँ तक डिपेंडेंसी का सवाल है डॉलर की, वो गोल्ड पे भी है, लेकिन जो उसका मेन सोर्स है वो ऑयल है। आपने सुना होगा ना, पेट्रो डॉलर एक एग्रीमेंट है अमेरिका और की सऊदीया के दरमियान। तो उसका जो बेस है वो ऑयल है, गोल्ड नहीं है। एक आम आदमी नौकरी के बजाय अपना कारोबार कैसे शुरू कर सकता है? क्या आपके पास कोई हल है? एक आम आदमी को चाहिए कि वो अपनी दिलचस्पी और अपनी जो स्किल है उसको पहचाने। यानी अगर उसके पास कोई टैलेंट है, कोई स्किल है, महारत है, और वो उस स्किल के बेस पे उसका इंटरेस्ट भी है उस स्किल में, तो वो उस स्किल को जो है अपने बिजनेस में कन्वर्ट कर सकता है। एक अच्छा आइडिया क्रिएट करे, उसकी प्लानिंग करे, चाहे छोटे लेवल पे शुरू करे, लेकिन करे जरूर। उससे ये होगा कि वो उसको ये रिजल्ट मिल जाएगा कि ये जो मैंने आइडिया और उसकी इम्प्लीमेंटेशन की है ये आगे जाके कितनी कामयाब होगी। कारोबार शुरू करने के लिए कौन सी कोशिशें और हिकमत अमली कारआमद होंगी? थ्रेट्स जो है किसी भी बिजनेस में होते हैं, लेकिन बंदा अगर लगन और मेहनत के साथ काम करता रहे तो कामयाबी जरूर मिल जाती है। उसको चाहिए, ही हैज टू बी कंसिस्टेंट। उसको मुसलसल जो है मेहनत करनी चाहिए, और उसमें अपनी जो लगन है, अपना इंटरेस्ट वो बरकरार रखना चाहिए। देखिए, लगन और इंटरेस्ट जो है ना, मेहनत और इंटरेस्ट जो है ना, वो दोनों बहुत अहम फैक्टर है। अगर बंदा मेहनत कर रहा है और उसका इंटरेस्ट नहीं है, वो यानी कि उसका इंटेंट, उसकी इंटेंशन कहीं और है, तो कभी कामयाब नहीं होगा। इसी तरह अगर किसी का इंटरेस्ट है और वो मेहनत नहीं करता उस बारे में, तभी वो कामयाब नहीं होगा। तो ये दो ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं टू रन अ बिजनेस ऑन द हायर लेवल। चौधरी साहब, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? इंटेलिजेंस का मतलब ये है कि मशीनों में इंसानों जैसे सीखने और समझने की सलाहियत पैदा करना। जिस तरह इंसान
مختلف چیزیں سیکھ کر اور ایک تجربہ حاصل کرتا ہے، ایک ٹریننگ حاصل کرتا ہے. اسی طرح آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں مشینوں کو، ان کے سافٹ ویئرس کو، ان کے پروگرامز کو سکھایا جاتا ہے. یہ اس لیے ضروری ہے کہ اگر کوئی ایکسپرٹ موجود نہیں ہے تو لوگ مشینوں سے وہ خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہماری نوکریوں کے لیے خطرہ ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی نوکریاں متاثر ہو سکتی ہیں، کیونکہ مشینیں انسانوں کی نسبت زیادہ تیزی سے اور زیادہ ایکوریٹ جو ہے کام کر سکتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ جو اپرچونٹیز ہیں مختلف سیکٹرز میں، اس کے بڑھنے کا بھی واقع ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت ان ٹیکنالوجیز کے ساتھ ان ٹچ رہیں، جس کی وجہ سے جو ہے آنے والے جو دور ہے وہ جدت کا ہے. تو بہترین حل یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں، اور اس میں جو نئے مواقع پیدا ہوں گے، بزنس کے نئے مواقع پیدا ہوں گے، اس میں زیادہ سے زیادہ سیکھ کر آگے ٹرانسفر کریں. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جب ایسا ہوگا تو نوکریوں میں کمی نہیں آئے گی، بلکہ نوکریوں میں اضافہ ہی ہوگا انشاءاللہ. پاکستان آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے میدان میں کہاں کھڑا ہے؟ ابھی پاکستان جو ہے وہ ابتدائی مراحل میں کھڑا ہے. کچھ ایک آدھ جگہ اچھی کوششیں ہو رہی ہیں، نوجوان اس میں دلچسپی لے رہے ہیں، لیکن اس میں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر تعلیم، ریسرچ اور انفراسٹرکچر جو ہے اس میں بھی بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ دنیا اس معاملے میں بہت آگے نکل چکی ہے. تو جتنا اس میں زیادہ کام ہوگا اتنا ہی ہمارے لیے فائدہ ہے، اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے بھی. حکومت پاکستان کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ترقی کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ پاکستان کو ایک بڑی واضح اور جامع پالیسی بنانی چاہیے. اس کے بعد آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں جو ہے انویسٹمنٹ کے مواقع فراہم کرنے چاہیے. ایسے انسٹیٹیوٹ ایسے ادارے قائم کیے جائیں جو کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ایجوکیشن دیں اور اس کی امپلیمنٹیشن کریں. R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ جو ہے اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جدھر کہ حکومت پاکستان اگر چاہے تو کر سکتی ہے. یہ نہ صرف پاکستان کی ٹیکنالوجی میں ایک جدت لے کے آئے گا، بلکہ بہت سارے کاموں کو وہ آرگنائز طریقے سے آگے بڑھا دے گا. عام پاکستانی شہری آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے کیسے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے جدت لے کے آیا ہوا ہے. آلریڈی اس کی ایپس موجود ہیں. اس ٹیکنالوجی میں بہت جو ہے دھوم مچائی ہوئی ہے پوری دنیا میں. اب کرنا کیا ہے کہ جو سٹیزنز ہیں کسی بھی کنٹری کے، خاص طور پر پاکستان کے، ان کو چاہیے کہ اس میں زیادہ سے زیادہ اپنا نالج گین کریں. اس کو ایجوکیشن، ایگریکلچر ہے، اس کے بعد جو دوسری ٹیکنالوجیز ہیں، اپنا ہیلتھ کیئر ہے، اور جتنے بھی شعبوں میں یہ استعمال ہو سکتا ہے اس کو کریں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو کام ہے وہ جو پہلے گھنٹوں میں ہوتا تھا وہ منٹوں میں ہو جائے گا. آئی ہوپ یو گاٹ مائی پوائنٹ. تو اس کے علاوہ میں یہ چاہوں گا کہ جتنے بھی نوجوان ہیں وہ پاکستان کی ترقی میں جو ہے، جیسے وہ اپنا کنٹریبیوشن فارن کرنسی لانے کے لیے کر رہے ہیں مختلف چینلز کے ذریعے، جیسے ڈالرز جو ہے پاکستان آتے ہیں. اس کے علاوہ جو فری لانسنگ کا جو کرتے ہیں، جو بزنس کرتے ہیں، تو یہ ان کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ وہ اگر آرٹیفیشل انٹیلیجنس، جو کہ بہت سارے لوگ اس کی ایجوکیشن دے رہے ہیں لیکن بہت کم ہے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے اس کو جتنا زیادہ سیکھا جائے گا، امپلیمنٹ کیا جائے گا، اس پہ جتنا زیادہ کام کیا جائے گا، اتنی ہی زیادہ جو ہے، اتنی تیزی سے جو ہے نا پاکستان ترقی کرے گا اور معیشت جو ہے بہتر ہوگی. اور پوری دنیا اس میں جناب وہ تو گھس گئی ہے.